अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ फीड। मैं हूं मुर्तज़ा डार। प्रोग्राम में आज बात करेंगे यकसा निसाब तालीम के हवाले से। हुकूमत पाकिस्तान इस चीज़ पर कारबंद है कि पूरे मुल्क के अंदर यकसा निसाब तालीम होना चाहिए। मुख्तलिफ तबकात में बटे तालिब इल्म तालीम के इस तमाम प्रोसीजर इस अमल से गुज़रते हैं, लेकिन उनको वो मौक़े नहीं मिल पाते जिन मौक़ों के वो हकदार हैं। इस हवाले से हुकूमत ने जो इनिशिएटिव ले रखा है, फेडरल लेवल पर ये इनिशिएटिव है, जिसको प्रोविंशल लेवल से गुजार कर मुख्तलिफ मराहिल से नेशनली और इंटरनेशनली ये चेक किया जा रहा है, ये टेस्ट किया जा रहा है कि ये हमें किस हद तक फ़ायदेमंद साबित होगा। इस हवाले से बहुत सारा मवाद मुतल्लिका वेबसाइट पर मौजूद भी है, जहाँ से इसके हवाले से तमाम तर डिटेल्स चेक की जा सकती हैं। यकसा निसाब तालीम को लेके कुछ तलबा समेत उनके वालिदैन के अंदर कुछ हलकों के अंदर एक परेशानी या एक मुख्तलिफ राय पाई जाती है। उसके बारे में ख़याल ये किया जाता है कि ये यकसा निसाब तालीम उस तरह फ़ायदेमंद नहीं हो पाएगा जिस तरह ये पेश किया जा रहा है। हमारा ये यकसा निसाब तालीम हमें जदीद किस्म के तालीमी चीज़ों से पीछे करेगा। बहुत सारी टेक्निकलिटीज़ हैं, बहुत सारी इंटरनेशनल चीज़ें हैं जो इस सारे एजुकेशनल सिस्टम में आ चुकी हैं और पाकिस्तान उससे कोसों दूर चला जाएगा। आज के प्रोग्राम में इस हवाले से ही बात करेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो करिकुलम है ये किन बेस पर डिज़ाइन किया गया है, इस पर जो एतराज़ात हैं वो क्या हैं। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें मोहम्मद रफ़ीक ताहिर साहब, जॉइंट एजुकेशनल एडवाइज़र हैं, साथ ही साथ हेड ऑफ नेशनल करिकुलम काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन भी हैं। वेलकम टू द शो रफ़ीक साहब। सबसे पहले तो ये बताइए कि यकसा निसाब तालीम है क्या और इससे आप कौन से अहदाफ हासिल कर पाएंगे? जी हमरजान, थैंक यू सो मच। कैपिटल टीवी ने मुझे मौका दिया कि मैं इस वक्त पाकिस्तान का सबसे इम्पोर्टेंट और प्राइम मिनिस्टर के फ्लैगशिप प्रोग्राम है सिंगल नेशनल करिकुलम इन पाकिस्तान, तो उसमें मैं आपसे बात करूं। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में गुज़श्ता 72 सालों से हम जो निसाब बनाते हैं पहली से लेकर 12वीं तक, उस निसाब को हम कौमी निसाब कहते रहे आज तक। और कौमी निसाब बिलअमूम ये होता है कि वो गवर्नमेंट के या सरकारी जितने तालीमी इदारे हैं वहाँ पे उसको मैंडेटरी पढ़ाया जाता है, और जो लो कास्ट प्राइवेट स्कूल होते हैं वो भी उसमें से कुछ न कुछ लगाते हैं, लेकिन वो एक कौमी निसाब की हैसियत रखता है। आज इस वक्त पाकिस्तान में 3 निज़ाम तालीम चल रहे हैं। एक हम जिसको सरकारी या लो कास्ट प्राइवेट स्कूलों का निज़ाम कहते हैं, जिसमें तकरीबन मुल्क के 94% बच्चे जाते हैं। फिर एक दूसरा निज़ाम है जो कि दीनी मदारस का है, और उसमें तकरीबन कोई मुल्क के 4.3% बच्चे जो हैं टोटल पॉपुलेशन तलबा की उसमें जाते हैं। और तीसरा हुआ है जिसको हम एलीट स्कूल कहते हैं, फॉरेन सर्टिफिकेशन, वो ए लेवल 1.7% बच्चे इन स्कूलों में जाते हैं। तो ये 3 निज़ाम तालीम चल रहे हैं, और तीनों निज़ाम तालीम के नतीजे में पाकिस्तान में गुज़श्ता 72 सालों से हम 3 तबके पैदा कर रहे हैं, और तीनों तबकों की मंजिल भी अलग है, रास्ते भी अलग हैं, निसाब भी अलग है, हर चीज़ अलग है। तो मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब इक़्तिदार में आने से पहले उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में एक चीज़ लिखी थी और वादा किया था कि मैं इस मुल्क में कम से कम एक इंसाफ पे मबनी निज़ाम लाना चाहता हूँ तालीम में, जो कि सब बच्चों के लिए एक ही हो। तो उस सब बच्चों के लिए एक निज़ाम या एक निसाब जो बन रहा है उसको हम सिंगल नेशनल करिकुलम कहते हैं। बुनियादी उसके ऑब्जेक्टिव में 2-3 बड़ी बुनियादी चीजें हैं। एक ये है कि हम पाकिस्तान के तमाम बच्चों को इक्वल अपॉर्चुनिटी ऑफ क्वालिटी एजुकेशन दें, कि वो एक तरह के म्यार तालीम उनको मुयसर हो, कम से कम निसाब की हद तक, जो कि बुनियादी चीज है जिससे कौमें बनती। नंबर 1। नंबर 2 ये कि आपको पता है दुनिया में कोई 80% ममालिक हैं जहाँ यकसा निसाब एक निसाब होता है, और उसके तहत उस पूरे मुल्क में जर्मनी जैसा मुल्क जहाँ 16 सूबे हैं वहाँ पे भी एक निसाब है, बाकी वो बड़ा डेवलप कंट्री है, बाकी जो ममालिक। तो निसाब एक होने का मतलब एक कौम की और एक मंजिल की तरफ नेशनल हार्मनी एक क्रिएट की जा सकती है। तो हमारा मकसद ये था कि जो 3 डिफरेंट मंजिलें हमने उन सब का तयन किया हुआ है, उनको हम एक मंजिल की तरफ लेके, और उसका नाम है यकसा निसाब या सिंगल नेशनल करिकुलम। अच्छा रफ़ीक साहब, ये बताइएगा कि ये निसाब तालीम आपने बनाया कैसे, किन मराहिल से गुजरे और उनसे गुजर के आप इस तक पहुँचे? जी बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, निसाब बनाना दुनिया का मुश्किल तरीन काम है, ये पहली बात मैं आपसे और नाज़रीन से अर्ज करूँ। ये
वेरी डिफिकल्ट, बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है निसाब साजी करना। हमने एक बहुत ही शफाफ और बड़ा मैराथन कंसल्टेटिव प्रोसेस अडॉप्ट करके निसाब बनाया। मैं बिल्कुल मुख्तसर आपको 6 पॉइंट्स में उसे कवर कर दूं। हमने सबसे पहले जो हमारे लोकल माहिरीन थे, जो हमें अवेलेबल थे इस वक्त इस्लामाबाद में, उनके साथ मिलके जो हमारा बुनियादी निसाब है वो 2006 का है, उसको बुनियाद बना के तो हमने अपने माहिरीन के जरिए एक कंपैरेटिव स्टडीज करवाई कि पाकिस्तान का निसाब और सिंगापुर का निसाब, पाकिस्तान का निसाब और कैम्ब्रिज का निसाब, और उसकी फाइंडिंग्स हमारे पास आ गई। ये हमारा पहला काम था। दूसरे काम पे हमने कमेटीज बनाई कि अब हमने पाकिस्तानी निसाब को, ये जो नई चीजें हमने देखी हैं इंटरनेशनल करिकुलम्स के अंदर, उसको सामने रखते हुए कमेटियों को कहा कि अब आप रिफॉर्म्स सजेस्ट करें। जो हमारा ऑलरेडी 16 साल पुराना निसाब है उसमें क्या क्या रिफॉर्म्स आती, तो उसके तहत फिर उन्होंने एक मिलके एक जीरो ड्राफ्ट बनाया। यानी उस निसाब के अंदर जो इस वक्त दुनिया में तब्दीलियां हो चुकी हैं, उस 2006 के निसाब की बुनियाद पे उन्होंने एक जीरो ड्राफ्ट बनाया। जीरो ड्राफ्ट जब हमारा बन जाता है, उसका अगला हमारा काम ये होता है कि हम पाकिस्तान के चारों सूबे, दोनों एरियाज और तमाम बड़ी चेन, ये कुछ तकरीबन 36 ऑर्गेनाइजेशन बनती हैं, जिनमें चारों सूबों को हमने जीरो ड्राफ्ट भेज दिया। फिर हमने एजेके और जीबी को भेज दिया। जो बड़ी बड़ी चेन्स हैं, लाइक ये जो हमारी बीकन सिटी फ्लॉवर्स वाले, इनको हमने भिजवा दिया। इसी तरीके से हमने ये एयरफोर्स के और नेवी के जो तालीमी इदारे हैं उनको भेजा। इसी तरह कैंट एंड गैरिजन की बहुत बड़ी चेन है, उनको भेजा। जो लो कास्ट प्राइवेट स्कूल है उनके नुमाइंदा को हमने ये भेजा। इसी तरह ये जो मिशनरी स्कूल है इनको भेजा। अगर आप ये लंबी लाइन आप देखें तो 36 ये ऑर्गेनाइजेशन है। तो हमने जीरो ड्राफ्ट उनको भेज के कहा कि आप इस पे 2 से 3 महीने काम करें। फिर हर सूबे ने और हर ऑर्गेनाइजेशन ने 2 से 3 महीने इस पे काम किया। फिर हम चले गए हर सूबे के अंदर, और हर सूबे के अंदर हमने 4 रोजा एक वर्कशॉप की, जिसमें उस जीरो ड्राफ्ट को डिस्कस करके सब ने अपना फीडबैक दिया। इस तरह 36 में से 32 ऑर्गेनाइजेशन का हमें रिटन में फीडबैक आ गया। सारे सूबों की कॉन्फ्रेंसेस का भी नतीजा हमारे सामने आ गया, हमारी कंपैरेटिव स्टडीज भी। फिर हमने सारे को कंसोलिडेट करके अब हमने कहा कि ये हमारा जो निसाब का ये वॉल्यूम 1, यानी पहले जो जीरो ड्राफ्ट था ड्राफ्ट 1 हो गया। ड्राफ्ट 1 के ऊपर फिर हमने पाकिस्तान की तारीख की पहली कौमी निसाब कॉन्फ्रेंस मुनक्कद की पिछले साल 11 से 14 फरवरी को इस्लामाबाद में। 250 लोग उसमें शरीक हुए पूरे पाकिस्तान से, तमाम इन ऑर्गेनाइजेशन से, जिन्होंने हमें फीडबैक दिया था। तो फिर 4 दिनों में इस पे काम करके एक फाइनल ड्राफ्ट दे के तो पहली से 5वीं का एक कंसेंसस साइन डॉक्यूमेंट दे दिया। अच्छा, एक ख्याल ये है कि 18वीं तरमीम के बाद सूबों का इख्तियार है कि वो इसके हवाले से फ़ैसला करें। मुख्तलिफ सूबों में खुसूसन सिंध के अंदर कुछ रिटेलिएशन ज़्यादा हमने देखी, कुछ ख़बरें, कुछ बयानात भी सामने आए इस नए निसाब या यकसा निसाब के हवाले से। उसको किस तरह आप लोग डील कर रहे हैं? जी, मेरे ख्याल में रिटेलिएशन आपके पास तो आई होगी, हमारे साथ तो वो भरपूर मिलके काम उन्होंने किया। मैं खुद सिंध में 4 दिन रहा, जाम शोरों में पूरे सिंध के 70 माहिरीन वहाँ के सेक्रेटरी एजुकेशन ने बिठाए थे। उन्होंने हमारे जीरो ड्राफ्ट पे 4 दिन काम किया। फिर जब हमारी नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई पहली, उसके अंदर सिंध की पूरी टीम, पूरे सिंध से एक टीम 8 बंदों की होती है, वो सारी साबे सूबों की तरह शरीक हुई और आखिर तक कंसेंसस डॉक्यूमेंट तक हमारे साथ रही। नंबर 1 तो ये हकीकत है जो रिकॉर्ड पे आनी चाहिए। नंबर 2, देखें वफाकी हुकूमत को अगर आइन के अंदर देखें तो उसका रोल है, क्योंकि ये फेडरेशन है, वफाकी हुकूमत का काम है कोऑर्डिनेशन। ये आइनी जिम्मेदारी है वफाकी हुकूमत की। हमने सारे तमाम मामलात के अंदर हमने कोऑर्डिनेशन का रोल अदा किया। और आइन आपको, आइन पाकिस्तान कहीं भी मना नहीं करता कि पाकिस्तान के तमाम फेडरेटिंग यूनिट मिल के कोई काम नहीं कर सकते। हमने ना तो फेडरल गवर्नमेंट ने अपने तौर पर वो काम किया, ये सारे फेडरेटिंग यूनिट से मिल के काम किया, तमाम स्टेक होल्डर ने मिल के काम किया और एक कंसेंसस डेवलप किया जिसमें चारों सूबे मौजूद थे। और फिर यही जो हमने कंसेंसस डॉक्यूमेंट बनाया, फिर हमने सूबों को दोबारा भेज दिया। उन्होंने इसको रिव्यू करके अपने अपने रूल के मुताबिक अपनी अपनी कैबिनेट में पेश किया, अपनी कैबिनेट से पेश करके उसको नोटिफाई किया। और इस तरीके से ये तमाम का तमाम जो सवाई इशू था या उनका इख्तियार था, वो उन्होंने भरपूर एक्सरसाइज किया। हमारा मकसद ये था कि एक कोऑर्डिनेशन से एक निसाब की तरफ हम रवाना हो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़ी बेहतरीन तरीके से इस सारे फर्ज को निभाया। अच्छा, एक ख्याल ये पाया जाता है रफ़ीक साहब कि ये जो नया निसाब है, इस निसाब से जो मदारिस थे उनको कौमी धारे में
قومی تعلیمی دھارے میں لانے کے بجائے تمام جو قومی تعلیمی دھارا ہے اس کو مدارس کے اندر لے جایا جا رہا ہے. اس کے حوالے سے کیا اوپینین ہے آپ کا؟ ہمارے کچھ لوگ ہیں جن کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس طرح کی افواہیں پھیلائیں. نصاب اس وقت پاکستان کی وفاقی وزارت تعلیم کی ویب سائٹ پہ پچھلے 8 ماہ سے پڑا ہوا ہے اور اس کے نیچے میرا نام لکھا ہوا ہے اور آپ ابھی کھول کے دیکھ سکتے ہیں جس میں ہم نے لکھا ہے کہ اس نصاب پہ اگر آپ کو کوئی بھی اعتراض ہو اپنا میرا ذاتی ای میل ہے اس پہ دیں. پچھلے 8 یا 9 مہینوں سے اس میں صرف 13 ای میل آپ کو نظر آئیں گی جو وہ بھی ظاہر ہو رہی ہیں کہ اس میں کیا لکھا ہوا انہوں نے. تو اس نصاب کے اوپر ایسا اس طرح کی تو کوئی بات نہیں ہوئی. اور یہ جو مدارس کا یہ ایک پروپیگنڈا ہے, ایک گروپ ہے, گروپ آف دا پیپل ان دا کنٹری, جس میں ان کے نام لینے میں مجھے کوئی شرمندگی نہیں ہے. الحمدللہ اس کریکولم کو میں آپ کو مرتضیٰ صاحب بتاؤں کہ ہم نے کیمبرج میں بھی بھیجا ہے. کیمبرج نے 2.5 مہینے کام کر کے اس پہ پورا اپنا انپٹ بھی دیا ہے which is a part of the curriculum. اس کے اندر لامس نے بے پناہ ہمارے ساتھ کام کیا ہے. پاکستان کی ایک اچھی یونیورسٹی ہے اور آغا خان یونیورسٹی ہمارے ٹیکنیکل ایڈوائزر ہیں, ان کے 26 اسکالر نے بھی کام کیا اور اوور آل 550 کے قریب لوگ جن کے نام ویب پہ پڑے ہیں وہ سارے ایکسپرٹ تھرو آؤٹ دا کنٹری انہوں نے اس پہ کام کیا. تو یہ ایک صرف ایک تاثر قائم کرنے کے لیے کہ پاکستان کا نصاب, پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اگر اس میں اسلام کے حوالے سے کوئی بات ہے تو اس میں کسی کو کیا اعتراض ہونا چاہیے. اور اگر قرآن آئین کے اندر لکھا ہوا ہے کہ قرآن کو پڑھانا حکومت کی ذمہ داری ہے ریاست کی, اگر وہ قرآن کو اسکولوں کے اندر پڑھانے کی بات کرتے ہیں تو میرے خیال میں یہ کوئی غیر آئینی بلکہ عین آئین کے مطابق. اور نمبر 2 ہمارا پہلا نصاب ہے, یہ میں آپ کو آپ کے میڈیا سے چینل سے چیلنج کرتا ہوں پورے ملک کو کہ پاکستان کی ہسٹری 72 سال میں یہ پہلا نصاب ہے جس نے جو اقلیتیں ہیں, مائنارٹیز ہیں, جو کلچرز ہیں دوسرے, ان کی رسپیکٹ پہ بے پناہ کام کیا ہے. اور میں آخری بات جو کہ شاید ہی تاریخی بات جو میں کرنے لگا ہوں کہ پہلی دفعہ آج تک 72 سال میں پاکستان میں مسلمان بچوں کے لیے اسلامیات کا مضمون تھا. غیر مسلموں کے لیے ہم آج تک صرف ایتھکس کے نام سے ایک مضمون چلاتے تھے جو کہ بہت افسوسناک تھا. الحمدللہ پرائم منسٹر اور منسٹر کی اپروول سے پہلی دفعہ ہم نے 5 اور مذاہب کا, کرسچینٹی, ہندوازم, سکھزم, بہائی اور کلاش, ان سب مذاہب کے نصاب بنائے. ان پہ کتابیں فائنل بن چکی ہیں اور جب 1 اگست کو پورے ملک میں مسلمان بچے اسلامیات پڑھ رہے ہوں گے تو اس وقت کرسچن بچے اپنا مذہب پڑھ رہے ہوں گے, ہندو اپنا پڑھ رہے ہوں گے. تو یہ وہ بڑی تاریخی باتیں ہیں. اور پھر ہماری کتابیں آپ کو کمروں میں تو بند ہونی ہے نہیں, مارکیٹ میں پڑھیے, ایک ایک کتاب اٹھائیں, آگے ایک ذکر ہوتا تھا ہر کتاب میں کہ مسلمانوں کی عبادت گاہ مسجد. اب الحمدللہ ہم نے بچوں کو بتایا کہ بیٹا جہاں مسلمانوں کی عبادت گاہ مسجد ہے تو وہاں جو ہمارے مسیح بچے ہیں ان کی عبادت گاہ گرجا ہے, ہندوؤں کی فلاں ہے. تو یہ بالکل ٹوٹلی ایک ایسی چیز جسے پوری دنیا اپریشیٹ کر رہی ہے, سوائے 1.2% وہ بندے جن بیچاروں کو فارن فنڈنگ ملتی ہے اور ان کی مجبوری ہے کہ وہ اپنی فارن فنڈنگ کو کلیئر کرنے کے لیے اس طرح کی ایمبیگوٹی پیدا کریں. کتابیں سامنے ہیں, نصاب سامنے ہے. میں آپ کے چینل سے چیلنج کرتا ہوں کہ ایک آدمی مجھے بتا دے جو باتیں اس طرح کی جھوٹی پھیلائی ہیں تو آئی ول بی دیئر بیکاز آئی ایم دا ہیڈنگ دس کریکولم پاکستان. یہ بتائیے گا کہ انٹرنیشنل جو سٹینڈرڈز ہیں, بین الاقوامی معیار تعلیم, ان کو ملوز خاطر رکھنے کے لیے کون سی چیزیں, کون سے مراحل ہیں جس کو آپ نے زیر غور رکھا ہے اس کو بناتے وقت؟ دیکھیں میں آپ کو پہلی موٹی سی بات بتاؤں, یہ سارے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی بات نہیں, سٹینڈرڈ بڑے کلیئر ہیں. ہمارا پہلا نصاب ہے پاکستان کی تاریخ میں جو ٹوٹلی SLO بیسڈ ہے, SLO بیسڈ, اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کم کی بنیاد پہ. پہلا نصاب ہے جس میں بینچ مارکنگ موجود ہے. پہلا نصاب ہے جس میں جو کریکولم سٹینڈرڈ ہے وہ 100% آبزرو کیے ہیں. اور وہ کریکولم سٹینڈرڈ کا ہے, ہمارا ڈاکومنٹ ویب سائٹ پہ پڑا ہے, وہ اسٹینڈرڈ فار دا کوالٹی ایجوکیشن. اس کے اندر کریکولم کے سٹینڈرڈ بڑے ڈیفائن ہیں, کھل کے پڑے ہوئے. پہلی دفعہ ہم نے نیشنل کریکولم فریم ورک بنایا اور اس فریم ورک کی بنیاد پہ ہم نے اس کو ڈیولپ کیا. اور پہلی دفعہ ہم نے گائیڈنگ ڈاکومنٹ ہے جس کو ویلیو ایجوکیشن ڈاکومنٹ کہتے ہیں, اس کو بنیاد بنا کے ہم نے اس کریکولم کو بنایا. یہ ساری وہ چیزیں جو کمروں میں نہیں بند, ویب پہ پڑی ہوئی ہیں, دیکھنے والی ہیں, ہمیں کوئی اسپیسیفکلی بتائیں. اور اگر کچھ لوگوں کو صرف اسلام سے چڑ ہے, قرآن سے چڑ ہے, تو اس کا میرے پاس کوئی علاج نہیں. بہت شکریہ جی. محمد رفیق طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, جوائنٹ ایجوکیشنل ایڈوائزر ہیں, ہیڈ آف نیشنل کریکولم کاؤنسل آف منسٹری آف ایجوکیشن ہے. پروگرام میں وقت تو چاہتا ہے ایک بریک کا, بریک جانے پڑیں گے.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करें डॉक्टर परवेज़ हुदबॉय, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। वेलकम टू द शो सर। आज हम जो मौजू ज़ेर बहस है हमारा वो यकसा निसाब तालीम है, जिसको हुकूमत नाफिजुल अमल किए जाने के हवाले से इक़दाम कर रही है। ये बताइएगा सर कि आप इस यकसा निसाब तालीम को कैसा देखते हैं? मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा मनफी कदम है कि ये हमें वो चीज़ नहीं देगा जो हमें असल चाहिए। तो हमें एक ऐसी तालीम की ज़रूरत है जो हमें 21वीं सदी में पहुंचा सके और जिससे हमारे स्टूडेंट्स को वो तमाम हुनर, वो तालीम मिल सके जिससे उनको दुनिया में मुलाजमतें मिल सकें, खुसूसन मशरक़ वस्ता में और पाकिस्तान में भी। तो इसके लिए उनको उनकी जहन साजी इस तरह से करनी है कि वो अपने दिमाग से ख़ुद सोच सकें और फिर उसको इस्तेमाल करके वो फिर नई चीज़ें तख्लीक भी कर सकें, क्योंकि ये वो ज़माना है जब रटा रटाया माल चल ही नहीं सकता। ये पुराना तर्ज़ तालीम है जिसमें हर चीज़ हिफ्ज़ की जाती थी, याद की जाती थी और बस जो जितना कामयाब होता था उसमें तो उसके नंबर अच्छे आते थे। लेकिन आजकल के ज़माने में ये बिल्कुल बेकार होकर रह गया है और इस नए निसाब तालीम में जो बोझ डाला जाएगा बच्चों के ऊपर और इसमें मजहबियत पहले से कहीं ज़्यादा है। तो ज़ियाउल हक के ज़माने से तो हम देखते आए हैं कि कितना ज़्यादा पढ़ाया जाता है। दूसरे मुसलमान मुल्कों के साथ आप मुकाबला कीजिए तो उससे कहीं ज़्यादा है। अब उसमें मज़ीद इजाफ़ा किया गया तो इनको न सिर्फ कुरान शरीफ अरबी ज़बान में पढ़ना होगा, उसका तर्जुमा भी मालूम जानना होगा, हदीसें याद करनी होंगी अरबी में और उर्दू में, फिर उनको दुआएं याद करनी होंगी। तो अगर ये बोझ देखा जाए तो ये मदरसे के बच्चों के बराबर का है। तो आप ये देख लीजिए कि अगर मैं सर इसमें थोड़ी सी टेक्निकल गुफ्तगू करना चाहता हूँ। आपकी जो इस आंसर का पहला हाफ है उसमें आप बेसिकली इस चीज़ के ऊपर रोशनी डाल रहे हैं कि क्रिएटिव जो लर्निंग है या क्रिएटिव राइटिंग है या क्रिएटिविटी से जुड़ी जो चीज़ें हैं उसके ऊपर ज़रा फोकस होने की ज़रूरत है। आप ये बताइए कि इसके ऊपर फोकस किस तरह हुआ जा सकता है? वो कौन से बेटर आइडियल ऐसे करिकुलम्स हैं या एजुकेशनल सिस्टम्स हैं जिसके ऊपर या जिसको फॉलो करते हुए इस गवर्नमेंट को या इस निसाब को आगे बढ़ना चाहिए? आप अपने आसपास के मुल्कों में देखें, आप सिंगापुर, हांगकांग, वियतनाम, उन मुल्कों को देखें जिन्होंने बहुत तरक्की की है। और खुसूसन मैं आपको वियतनाम की मिसाल दे सकता हूँ कि ये एक छोटा सा मुल्क है जिसको अमेरिका ने तबाह किया था 50 साल पहले बम मार मार के, लेकिन उन्होंने इतनी मेहनत की और उन्होंने अपना निसाब इस तरह से बनाया कि आज मैथमेटिक्स और साइंस में वो अमेरिका को पीछे छोड़ गए और अमेरिका सटपट आ रहा है कि आखिर हुआ क्या, हमारे तालीमी निज़ाम को क्या हुआ, ये लोग इतने आगे निकल गए। तो उसमें कोई जादू की बात नहीं है। उसमें यह है कि अगर आप स्पेसिफाई कर सकें कि ये वो चीज़ें थी जिसके ऊपर ये कॉग्निटिव लर्निंग है या कोई और चीज़ें हैं जिसके ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है, ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो आप बता सकें, स्पेसिफाई कर सकें? जी, मुख्तसर ये कि इसमें प्रॉब्लम सॉल्विंग होती है। तो आप उसूल बता देते हैं किसी भी सब्जेक्ट का और फिर आप बच्चों के दिमाग को हरकत में लाते हैं सवाल दर सवाल से, और बच्चों की फिर इस तरह से नशोनुमा होती, उनकी जहनी साख्त यूँ बनती है कि वो फिर असबाब तलाश करते रहते हैं, जवाबात तलाश करते रहते हैं। ये नहीं कि कुछ याद कर लिया या आजकल जैसा कि होता है कि बस आप जाके गूगल कर लें तो हर चीज़ आपके सामने आ जाती है, वो भी नहीं। तो जितना टफ प्रॉब्लम होगा ना, अब मैं आपको दूसरी मिसाल देता हूँ। जो इंडिया में जो IITs हैं उनके जो एंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं वो इस कदर मुश्किल हैं कि अमेरिका की बेहतरीन यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला निस्बतन आसान है, IITs में मुश्किल है। आप देख लीजिए उनके जो एग्ज़ाम पेपर्स हैं
وہ بہت سوچ مانگتے ہیں. دے آر ویری چیلنجنگ. وہ ایک اسٹوڈنٹ کے دماغ کو للکارتے ہیں, سوچنے پر مجبور کرتے ہیں. تو اب یہ ساری دنیا میں یہی طرز چلا ہے. یہ بتائیے گا کہ اپارٹ فرام جو آپ ریلیجیس اس کی سائڈ بتا رہے ہیں, اس پہ ہم بات کرتے ہیں, یہ مجھے بتائیں کہ کس طرح ہم اس کو گیج کر سکتے ہیں, ہمارا پیمانہ کیا ہے جس کے ذریعے ہم یہ گیج کریں گے کہ جو گورنمنٹ سسٹم لے کے آ رہی ہے, جو نصاب لے کے آ رہی ہے, وہ اتنا کریٹیو نہیں ہے جس طرح کے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ہیں. کیونکہ جو گورنمنٹ کے ریپرزینٹیٹیو ہیں, میری محمد رفیق طاہر صاحب سے آپ سے پہلے بھی بات ہوئی, جو ہیڈ ہیں اس کریکولم کونسل کے, ان کا کہنا یہ ہے کہ سنگاپور سمیت دنیا کے تمام جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں جس میں بیسٹ ایجوکیشنل سسٹم بنائے جاتے ہیں, پڑھائے جاتے ہیں, ہم نے نہ صرف وہاں سے اس کو ٹیسٹ کروایا, ہم نے بلکہ اس کو برٹش کاؤنسل میں بھی بھیجا ہے, اور اس کے بعد آکسفورڈ میں بھی ہم نے اس کو بھیجا ہے, اور ہمیں تمام جگہوں سے اس کے اوپر مثبت رسپانس آیا ہے, پازیٹیو آیا. تو آپ کا پیمانہ کیا ہے سر اس کو گیج کرنے کا؟ پیمانہ, اچھا, اول تو یہ کہ پتہ نہیں ان صاحب کی باتیں کس حد تک درست ہیں, کچھ مجھے تھوڑا سا شک ہے. لیکن چلیے اگر ہم مان بھی لیں تو انہوں نے کوئی ایک فہرست بنائی ہوئی کہ ہم یہ ٹاپک پڑھائیں گے. چلیے ٹھیک ہے, آپ لسٹ بنا لیں, لیکن اس سے کیا ہوتا ہے؟ اصل بات یہ کہ آپ کے امتحانات کس قسم کے ہوتے ہیں, آپ کی نصابی کتب وہ کیسے لکھی گئی ہیں, کس نے لکھی ہیں. اب جو ہماری نصابی کتب ہیں, خواہ وہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کی ہوں یا سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کی, آپ ان کا موازنہ کیجئے بین الاقوامی ٹیکسٹ بکس کے ساتھ, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ زمین اور آسمان کا فرق ہے. لیکن اب یہ کہتے رہے کہ ہم نے آکسفورڈ کو بھیجا ہے, اس کے کوئی معنی نہیں ہوتے. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ یہ جن ممالک کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہاں پہ تو اوور آل ایز پارٹ آف سوسائٹی جو ایجوکیشن ہے, جو لٹریسی ریٹ ہے وہ ظاہر زیادہ ہے. ان کو گھر سے ہی ان کے ماں باپ جو تعلیم دیتے ہیں, ظاہر ہے ڈائریکٹ نہیں, انڈائریکٹ لرننگ ان کی کراتے ہیں, اس میں اور ہمارے ہاں ظاہر زمین آسمان کا فرق ہے. تو کیا آپ یہاں پہ وہ مارجن یا کوشن ان کو دیں گے کہ یار چلو اس اسٹینڈرڈ کی نہیں, ون اسٹیپ ڈاؤن ہے, بٹ دیر از اے گڈ انیشیٹو ان اٹ؟ No, there is no good initiative in it. میں معذرت کرنا چاہوں گا اس میں. یہ جو 2006 کا نصاب تھا, جو جنرل مشرف کے زمانے کا تھا, اگر آپ سائنس اور جغرافیہ اور تاریخ کے حوالے سے ان دونوں کا موازنہ کریں تو کوئی خاص فرق ہے نہیں. خصوصاً ریاضی میں تو اور سائنس میں, فزکس, کیمسٹری, بایولوجی, ان میں تو مجھے کوئی فرق دکھائی نہیں دیتا. نہ مجھے کوئی امید ہے کہ جو امتحانات میں سوالات ہوں گے, جو امتحانات کا طرز ہوگا, اس میں کوئی فرق ہوگا. تو اس سے کوئی بڑا فرق نہیں پڑا. اگر 19-20 کا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہو سکتا ہے, لیکن اس سے زیادہ کا نہیں. البتہ جو دوسری بات ہے جس کا میں نے ذکر کیا, وہ بڑی اہم ہے, کیونکہ دیکھیں ایک بچہ کتنا سیکھ سکتا ہے. وہ اس کا دماغ محدود ہوتا ہے, وقت محدود ہوتا ہے. اب اس کو عربی بھی سیکھنی پڑے گی, پڑھنی پڑے گی. اس کو اپنی زبان نہیں آتی, اردو نہیں آتی, انگریزی نہیں آتی, مادری زبان میں پتہ نہیں کس حد تک وہ فلوئنٹ ہے. اب ایک اور زبان ان کے اوپر مسلط کر دی, تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو ملٹی لینگویج کو تو دنیا بھر کے تمام تعلیمی ادارے سپورٹ کرتے ہیں, بلکہ اس کو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں کہ ملٹی لینگویجز ہونی چاہیے. if it is only about ہاں ملٹی لینگویجز ہونی چاہیے. آپ ذرا دیکھیے تو اپنے آس پاس کتنے لوگ ہیں جو یہاں پر صحیح انگریزی بول سکتے ہیں, صحیح اردو لکھ سکتے ہیں, بول سکتے ہیں. میں تو اپنے اسٹوڈنٹس میں یہ چیز نہیں دیکھ سکا. آپ ان سے ایک جملہ ٹھیک لکھوا لیں انگریزی کا تو بہت بڑا یہ کمال ہوگا. یعنی سر کوشش, حالانکہ وہ 16 سال پڑھتے آئے ہیں انگریزی. جب وہ یونیورسٹی میں داخل ہوتے ہیں تو وہ 16, 17, 18 سال انگریزی پڑھ چکے ہوتے ہیں, انہیں وہ زبان نہیں آتی. اور جہاں تک اردو کی بات ہے, انہوں نے کچھ پڑھا ہی نہیں ہے, کوئی ناول نہیں پڑھے, کوئی ان کو شاعری نہیں آتی, کچھ نہیں آتا. اب آپ نے اس کے اوپر ایک اور وزن ڈال دیا, بوجھ ڈال دیا, اور کہتے ہیں کہ ملٹی لنگول ہونے میں کوئی مذائقہ نہیں. بھائی آپ کو جب تک ایک زبان بھی نہیں آتی ہے تو آپ اس میں 2, 3, 4 کا اضافہ کر رہے ہیں, یہ کہاں کی منطق ہے؟
لیکن سر خیر دس از سبجیکٹ ٹو اے ڈبیٹ آئی گیس، ہمیں اس پہ ڈبیٹ ہم لمبی کر سکتے ہیں، میں آگے اس کو بڑھنا چاہتا ہوں. یہ بتائیے گا سر کہ آپ کے خیال سے اب جو یہ ڈفرینس ہے، ظاہر ہے دس ایگزسٹ کہ ہمارے ہاں مدارس سے لے کے جو کنونشنل ایجوکیشنل سسٹم ہے جہاں پہ زیادہ 94% کے قریب تعداد بتائی جاتی ہے اسٹوڈنٹس کی پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ دوسرا جو انگریزی طرز کے طور پہ کہا جاتا ہے جس میں او لیولز اے لیولز ہے، ان ڈفرینسز کو آپ کے خیال سے کیا ختم ہونا چاہیے؟ اگر ہونا چاہیے تو کیوں ہونا چاہیے، اور اگر نہیں ہونا چاہیے تو کیوں نہیں ہونا چاہیے، اور اس کے پاس کیا آرگومنٹ ہے آپ کے پاس اس طبقات کی تقسیم کے حوالے سے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہی تعلیم ہونی چاہیے سب کے لیے، وہ معیاری تعلیم ہونی چاہیے، وہ ایسی تعلیم ہونی چاہیے جس کا مقصد ہو ذہن کے دریچے کھولنا. آپ ذرا یہ نوٹ فرمائیں کہ او اور اے لیولز کو ختم نہیں کیا جا رہا ہے، نہیں کیا جا رہا ہے، وہ نظام اپنی جگہ پہ قائم ہوگا. فرق صرف یہ ہے کہ جو غریب کے بچے ہیں جو پبلک سکول میں پڑھتے ہیں اور جو متوسط طبقے کے لوگ ہیں اور جو پرائیویٹ سکول میں پڑھتے ہیں، ان کی تعلیم اب مدارس کی تعلیم کے برابر کر دی جائے گی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو طرز تعلیم ہے مدارس میں وہ اب ہمارے سکولوں میں آ جائے گی. تو اب اس سے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کا فائدہ ہوتا تو آپ سمجھ لیجئے، لیکن ہم اور ملکوں کے حساب سے بہت پیچھے چلے جائیں گے. ہاں، میں طبقات کو ختم کرنے کے حق میں ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کا اس دھرتی پر اس ملک میں ہر ایک کا برابر حق بنتا ہے تعلیم کے اوپر، غریب کا بچہ ہو یا امیر کا بچہ. لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ایچ ایس این کالج ویسے ہی چلتا رہے گا جیسا کہ پہلے چلتا تھا عمران خان کے زمانے میں، جہاں آپ 50,000 روپیہ ماہانہ فیس دیتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ جو 500 روپے والا سکول ہے وہ 50,000 روپے والے کے برابر ہو جائے گا، تو پھر یہ تو ایک دھوکہ ہے نا. سولوشن کیا ہے سر؟ سولوشن بتائیے. سولوشن یہ ہے کہ آپ یہ جان لیں کہ اس ملک میں طرح طرح کے لوگ ہیں، ادھر طبقات ہیں، اس طبقاتی فرق کو پہلے کم کرنا ہوگا. میں نہیں کہہ رہا ہوں ختم ہو سکتا ہے، ختم ہونا ممکن نہیں ہے، یہ کمیونزم کا دور نہیں ہے، لیکن آپ جو اتنا بڑا فرق ہے اس کو کم کیجئے. سرکار کی طرف سے بہتر پبلک سکول بنے. یہ جو نجی سکول ہیں انہوں نے ہمیں برباد کیا ہے. اچھے پبلک سکول ہونے چاہیے، اور ان کی پھر ان کی جو آرگنائزیشن ہے وہ بیوروکریٹس کے حوالے نہ ہو، وہ کمیونٹیز کے حوالے کر دی جائے، کیونکہ کمیونٹیز وہ خواہش مند ہوتے ہیں کہ ان کے بچے پڑھیں اور ان کو اچھی تعلیم ملے، تو وہ سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں. تو اگر آپ نے بیوروکریٹس کے حوالے کر دیا، افسروں کے حوالے کر دیا، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر کے حوالے کر دیا، وہ تو کھا پی کے سارے پیسے لٹا دے گا جیسا کہ پہلے ہوتا رہا ہے. جو گو سکولز ہیں ہمارے ہاں، کسی اور ملک میں ایسے نہیں ہوتے. تو بہت کچھ ہے کرنے کو، لیکن اس کا حل یہاں سے شروع ہوتا ہے کہ ہمیں وہ تعلیم چاہیے جو ہمیں جدید زمانے میں پہنچائے. اور اگر پاکستان کو مقابلہ کرنا ہے انڈیا کا، بنگلہ دیش کا، تو پھر ہماری تعلیم ان سے بہت زیادہ مختلف نہیں ہو سکتی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ادر دین جو یکساں نصاب تعلیم ہے اس کو اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ کر دیں، اوور آل پاکستان کو اپنا ایجوکیشنل سٹینڈرڈ امپروو کرنے کے لیے کون سے سٹیپس، انیشیٹوز لینے چاہیے؟ ہمیں کئی سارے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. کچھ ایسے ہاٹ سپاٹس ہیں جہاں خرابی مرکوز ہے، اور جہاں بہت واضح ہے کہ اگر ہم ان جگہوں کو ٹھیک کر سکے تو ضرور بہتری آئے گی آنے والے سالوں میں. ایک تو یہ کہ جو ہماری نصابی کتب ہیں وہ انتہائی غیر معیاری ہیں. میں تو سائنس کے حوالے سے جو کتابیں دیکھی ہیں وہ ایسی ہیں کہ میں نے ایک مضمون لکھا تھا کہ خدا کے واسطے ان کو دریا میں پھینک دو، جلا دو، بچوں کو نہ پڑھاؤ، کیونکہ
بچے سائنس سے اس خوبصورت مضمون سے بالکل متنفر ہو جائیں گے. تو دنیا جہاں میں بڑی اچھی کتابیں لکھی جاتی ہیں, ہمیں ایسی کتابوں کی ضرورت ہے. اچھا, تو ایک بات تو کتابوں سے متعلق ہے. دوسری بات یہ کہ جو امتحانات کا طریقہ ہے ہمارے ہاں, اور جس کا ذمہ دار ایگزامینیشن بورڈز ہیں, اور ایسے کوئی میرا خیال ہے 24-25 بورڈز ہیں اس وقت, تو یہ بس جو پچھلے سال آئے تھے اسی سے سوال چنتے ہیں, یا جو ٹیکسٹ بک کے اندر پہلے سے لکھا ہوا ہے, یا بس رٹے رٹائے بے معنی سوالات دیتے ہیں جس سے ہم بچوں کی صلاحیت کو جانچ نہیں سکتے. تو ہمیں اس قسم کے سوالات چاہیے جو او اور اے لیول میں دیے جاتے ہیں اور پوری دنیا میں دیے جاتے ہیں. اور پھر آخری بات میں یہ کہوں گا کہ جو ٹیچرز ہیں ہمارے ہاں, وہ تو ان کی کوالٹی اس قدر خراب ہے, وہ اپنے مضمون سے اکثر و بیشتر بالکل نابلد ہوتے ہیں, نہ ان میں کوئی پڑھنے کا شوق ہوتا ہے, نہ انہوں نے کبھی کوئی کتاب کھولی ہوتی ہے. تو ہمیں ایک پورا کلچر بدلنا ہوگا تاکہ ہم دنیا کے ساتھ شانہ بشانہ چل سکیں. دنیا علم کو ایک ذریعہ سمجھتی ہے زمانہ اور دنیا کو سمجھنے کے لیے اور آگے بڑھنے کے لیے, پیچھے جانے کے لیے نہیں. ہم نے تو علم کو اس لیے, اب یہ جو نیا جو نصاب ہے یہ شاید ہماری عاقبت بہتر کرے, لیکن یہ ہمارا مستقبل بہتر نہیں کر سکتا. یعنی کہ اس دنیا میں یہ نصاب نہیں چل سکتا. ٹھیک, اس دنیا میں یہ نصاب نہیں چل سکتا. ڈاکٹر پرویز ہود بھائی صاحب ہمارے ساتھ, بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. پروگرام کے وقت ختم ہو جاتے ہیں. آپ سے انشاءاللہ جلد ملاقات ہوئی. کہ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.